बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोदल। अदालत ने तो 27 तारीख की डेट दी थी और कहा था कि 27 तारीख तक 21 अरब रुपया जो है वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को हुकूमत जो है वो हर सूरत ट्रांसफर करे। दो ही ऑप्शन थी, उन्होंने कहा संगीन नताइज होंगे अगर आप ये पैसे ट्रांसफर नहीं करेंगे, और दूसरी सूरत में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जाहिर है वो हमें नजर आ रही थी। लेकिन हुकूमत तो बहुत जल्दी उसके गुब्बारे से हवा निकल गई। रात को आप जानते हैं कि वजीर आजम हाउस के अंदर एक इजलास हुआ। सबसे पहले बिलावल जरदारी डेरा इस्माइल खान गए हुए थे फजलुर रहमान से मिले, उसके फौरन बाद वो वजीर आजम हाउस आए और वजीर आजम हाउस आके उन्होंने शहबाज शरीफ से मुलाकात की। और शहबाज शरीफ ने सिर्फ उनसे मुलाकात नहीं की बल्कि उसके साथ ख्वाजा आसिफ जो है वजीर दिफा जो है उन्होंने भी मुलाकात की। और ये इस मुलाकात का बाकायदा पाकिस्तान का जो वजीर आजम ऑफिस है या वजीर आजम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, वहां से बताया गया कि शहबाज शरीफ से वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने मुलाकात की है और वजारत से मुतल्लिक तफसीली उमूर के ऊपर ब्रीफिंग दी है। ये मुलाकात इसलिए भी इंपॉर्टेंट थी कि उनकी वजारत दिफा ने ही सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर रखी थी, जिसको अदालत ने नाकाबिल समाअत करार दे दिया। फिर सिर्फ यहां तक नहीं है बल्कि इसके साथ दूसरे नंबर के ऊपर चल के एमल वली खान जिन्होंने कहा है कि वो आज पेश नहीं होंगे सुप्रीम कोर्ट के बेंच के सामने, तो वो भी वजीर आजम हाउस पहुंचे और उन्होंने भी शहबाज शरीफ से मुलाकात की है। इस सब के बीच में एक और डेवलपमेंट हुई और डेवलपमेंट क्या थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, चूंकि आप जानते हैं कि आज आखिरी दिन है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो शेड्यूल है उसके तहत आज तमाम जमातों के जो उम्मीदवार हैं उन्होंने अपने पार्टी टिकट्स जमा करवाने हैं। यानी अगर मुस्लिम लीग नून वाले शेर के निशान के ऊपर इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, तहरीक इंसाफ वाले बल्ले के ऊपर या पीपल्स पार्टी वाले तीर के ऊपर, तो आज 20 तारीख जो भी दफ्तरी औकात है उस तक आपने रिटर्निंग अफसर के सामने अपना पार्टी टिकट जमा करवाना है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहावलपुर के 10 सूबाई उम्मीदवारों को अपना पार्टी टिकट जारी किया, जिसका मतलब यह था कि वो इसके लिए तैयार है। उसके बाद वजीर आजम हाउस के अंदर रात को इन तमाम जमातों का एक जो इत्तेहादी जमातें हैं उनका एक हंगामी इजलास हुआ और उस हंगामी इजलास के हवाले से हमें रात को बाकायदा एक एलामिया भी जारी किया गया। और हुकूमती इत्तेहादी जमातों के इजलास के बाद यह कहा गया है कि ईद के बाद इत्तेहादी जमातों का जो सरबराही इजलास है, जिसमें फजलुर रहमान बैठेंगे, जिसमें खालिद मकबूल सिद्दीकी बैठेंगे, जिसमें शहबाज शरीफ बैठेंगे, आसिफ जरदारी बैठेंगे, उनका इजलास तलब किया गया है और मुल्क भर में एक ही दिन इंतखाबात करवाने के ऊपर मुशावरत की जाएगी। और साथ ही यह कहा गया है मुज़ाकरात के दरवाजे खुले रखने पर इत्तेफाक किया गया है, ऐसे लवाजमात किए जाएं कि सबको इंतखाबी नताइज कबूल हों। इसका मतलब बहुत वाज़ेह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कोशिश कर रही थी, लग ये रहा है कि बर्फ पिघलना शुरू हो गई है और अब ईद के बाद ये बाज़ाब्ता तौर पे हुकूमत जो है वो मुज़ाकरात का ऐलान करेगी, क्योंकि आज आखिरी वर्किंग डे है सुप्रीम कोर्ट का और सुप्रीम कोर्ट ने भी इसीलिए 27 तारीख अगले 7 दिन का इनको टाइम दिया है। और इन्होंने रात को खुद अपने इलामिये के अंदर जारी करते हुए कहा कि सियासतदान के तौर पे मुज़ाकरात के दरवाजे हमने किसी पर भी कभी बंद नहीं किए, ना ही कोई जमहूरियत पसंद ऐसा कर सकता है। इस दौरान एक और जो डेवलपमेंट हुई वो शहबाज शरीफ का दौरा सऊदी अरब मनसूख कर दिया गया है, या शहबाज शरीफ को दूसरे लफ्जों में कहें कि सऊदी अरब जाने से रोक दिया गया है। हमें ये खबरें बताई गई थी या हमें ये कहा गया था कि जी शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ और बाकी जो लोग हैं वो क्या कहते हैं कि सऊदी शाही खानदान की रिक्वेस्ट के ऊपर या उनकी दावत के ऊपर जा रहे हैं। मालूम नहीं है कि ये सऊदी शाही खानदान का ऐसा विजिट हो सकता है कि जनाब जो अचानक से कैंसिल हो गया, मुलाकातें तय नहीं हुई, उसकी ये वजह है, या वाकईतन मौजूदा जो सियासी सूरत हाल है सुप्रीम कोर्ट का रास्ता है, जो भी वजह है, लेकिन बहरहाल एम्बैरेसमेंट इस गवर्नमेंट को जरूर हुई है। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ ने 3 मई को लंदन जाना है, बरतानिया के दौरान उनका उसी तरह से शेड्यूल है, लेकिन वो अब सऊदी अरब नहीं जा रहे। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर देखना यह कि सुप्रीम कोर्ट करती क्या है, इनको टाइम देती है, क्या करती है। जमात इस्लामी के सिराजुल हक साहब खुद पेश होंगे। उन्होंने रात को कहा जी जमात इस्लामी का सुप्रीम कोर्ट में पेश होने का फैसला, अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक खुद सुप्रीम कोर्ट में पेश होंगे। जमात इस्लामी की लीगल टीम भी सिराजुल हक के हमरा होगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है आप जानते हैं कि उन्होंने अपना वफ्द बना दिया है जिसमें शाह महमूद कुरैशी और फवाद चौधरी हैं, तो वो उस सिलसिले में जाएंगे। और दूसरी जानिब असल में खबर की तरफ आते हैं कि अब इन्होंने रात को वजीर आजम हाउस से एलामिया जारी करके इस बात की तस्दीक कर दी है कि अब इनके पास कोई रास्ता नहीं है, सुप्रीम कोर्ट की इस बात को ये मान भी रहे हैं और इलेक्शन के ऊपर भी आ, जैसा कि
رات کو رانا ثناءاللہ بیٹھے ہوئے تھے اور وہ کہہ رہے تھے دیکھیں جی یہ طے ہو گیا ہے کہ 14 مئی کو الیکشن نہیں ہوں گے، اب کوئی سیاسی راستہ ہی نکالنا پڑے گا، 14 اکتوبر تاریخ ہو یا 14 اگست ہو یا 14 جون ہو، وہ کوئی بھی اس حوالے سے ہے۔ فضل الرحمان کہہ رہے ہیں جی ابھی تک وہ اس حوالے سے مذاکرات کے اوپر تیار نہیں۔ لیکن میں سب سے دلچسپ جو خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ پاکستان میں نیو یارک ٹائمز کے نمائندے کی خبر ہے۔ وہ کیا لکھتے ہیں؟ وہ لکھتے ہیں جی CJ Bandial has played a deft hand, stood up to the government pressure, dispelled the notion that his meeting with senior security officials resulted in him backing down, proposed a potentially viable solution to overcome the current deadlock. وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ جسٹس بندیال نے بہت کمال مہارت کا مظاہرہ کیا ہے، حکومتی دباؤ کے سامنے وہ ڈٹ گئے ہیں اور اس تاثر کو رد کیا ہے کہ سیکورٹی حکام ظاہر ہے جو ملٹری کے آفیشلز کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہوئی تھی، اس کے بعد جسٹس بندیال پیچھے ہٹے، یہ تاثر انہوں نے اس کو رد کر دیا ہے اور موجودہ ڈیڈ لاک پر قابو پانے کے لیے انہوں نے ایک باقاعدہ قابل عمل جو حل ہے وہ تجویز کیا۔ اب آتے ہیں تحریک انصاف کی طرف۔ یہ سب ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف نے بھی اپنا کارڈ چلا دیا ہے کیونکہ اس پورے معاملے کے اندر سٹیک ہولڈر وہی ہیں اور عمران خان کا جو آپ یہ کہیے کہ کارڈ نمبر 297 ہے وہ چل گیا ہے۔ وہ کارڈ نمبر 297 کیا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف نے رات کو یہ انڈیکیٹر دے دیا ہے کہ بات چیت کریں گے، سب کچھ کریں گے، لیکن الیکشن کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ آج چونکہ آخری روز ہے تو پاکستان تحریک انصاف نے سب سے پہل کرتے ہوئے قومی اسمبلی کی کو خیر چھوڑ کے جو پنجاب کے اندر صوبائی اسمبلی ہے یعنی پنجاب اسمبلی، اس کی 297 جنرل نشستیں ہیں جہاں پہ لوگ ڈائریکٹلی الیکٹ ہو کے آتے ہیں، تو پاکستان تحریک انصاف نے رات کو 297 امیدواروں کو ٹکٹس جاری کر دیے ہیں۔ رات کو کہا گیا جی ان کی ویب سائٹ کے اوپر ہوگا، لیکن ان کی ویب سائٹ کے اوپر اتنا رش تھا یا اتنا اس کے اوپر ہو گیا تھا، دباؤ ہو گیا تھا، ان کی ویب سائٹ ہی کریش کر گئی۔ آج بتایا گیا ہے کہ دن 12 بجے ضلعی صدور جو ہے ان کو دستخطوں کے چیئرمین کے ساتھ ٹکٹ جاری کر دیے گئے ہیں، وہ ریٹرننگ آفیسرز کے سامنے جمع کروا دیں گے۔ پنجاب کی چاروں ریجن کے اندر اپیل کی کمیٹیاں بھی بنا دی گئی ہیں جس میں ٹکٹ پر نظر ثانی کے لیے اپیل دائر کی جا سکتی ہے۔ عمران خان ان تمام اپیلوں پر حتمی فیصلہ خود کریں گے۔ فواد چودھری نے رات کو اس بارے میں ٹویٹ کر کے بتا دیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اب الیکشن کے اندر جاری ہے اور دوپہر 12 بجے آج فہرست بھی ان امیدواروں کی جاری کر دی جائے گی۔ تو اس کا مطلب بہت واضح ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے بالکل بھی ایسی کوئی چیز نہیں کی جس سے ہمیں یہ لگے کہ دیکھیں جی وہ پیچھے ہٹ گئے ہیں یا وہ الیکشن، تو ان کا میسج بڑا کلیئر ہے کہ ہم الیکشن کے میں جائیں گے۔ اب باقی جماعتوں نے الیکشن کی ڈیٹ کے اوپر اتفاق کرنا ہے، تو تحریک انصاف نے ذرا اور آفینسو انداز کے اندر یہ بتایا ہے کہ وہ تو الیکشن کے لیے بالکل تیار ہے، اب باقی جماعتوں نے فیصلہ کرنا ہے۔ ہاں ایک بات ضرور ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کل کھل کے سوالوں کے جواب دیے، اسکو نوٹس لے کے پاکستان کی تاریخ کیا کچھ باتیں نہیں کی، لیکن ان کے سامنے صرف ایک سوال آیا کہ کیا 90 دن میں الیکشن ہونا چاہیے، تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 90 دن میں الیکشن کے سوال کا کوئی براہ راست جواب نہیں دیا۔ رات کو جیو نیوز نے بھی اس کے اوپر لکھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا 90 دن میں الیکشن کے سوال کا براہ راست جواب دینے سے گریز، اور انہوں نے ایک پرانے جج صاحب کے ساتھ اپنا واقعہ سنا دیا، بجائے اس کے کہ وہ اس سوال کا جواب دیتے۔ ان کو جواب دینا چاہیے تھا جہاں پہ ان کو کھل کے اتنا بولتے ہیں، کیونکہ ججز کو تو ٹی وی پہ نہیں آنا چاہیے، وہ ٹی وی پہ آتے ہیں، ججز کو تو عوامی تقریریں نہیں کرنی چاہیے، وہ کرتے ہیں۔ اب آپ کہیں گے کہ کام ثاقب نثار بھی کرتے رہیں، تو اگر دو غلط چیزیں ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کا کمپیریزن کرے۔ اگر ثاقب نثار کو آپ غلط کہتے ہیں تو پھر آپ اس کو بھی غلط کہیں، اگر ثاقب نثار ٹھیک تھے تو پھر تو یہ بھی ٹھیک ہے۔ تو آپ کا پیمانہ ایک ہونا چاہیے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو مثالیں قائم کر رہے ہیں میرے خیال سے ٹھیک نہیں ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کوئی سیاستدان نہیں ہے، ان کو سپریم کورٹ کے جج، اور کل کو ان کا بھی سینئر جج جا کے باہر اس قسم کی باتیں کرے گا تو مسائل ہوگا۔ میں جاتے جاتے آپ کو آزاد کشمیر سے خبر دینا چاہتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے اندر رات کو اچانک سے ایک شیڈیول جاری ہوتا ہے اور اس شیڈیول کے اندر بتایا جاتا ہے کہ 1 گھنٹے کے اندر پورے کا پورا پروسیس ہوگا، اور اس گھنٹے میں تقریباً 12 بجے یہ کام شروع ہوتا ہے، اور وہاں پہ جو امیدوار ہیں وہ انوار الحق جو سپیکر بھی ہیں وہاں کی اسمبلی کے، وہ بلا مقابلہ وزیر اعظم منتخب ہو گئے ہیں۔ سردار تنویر الیاس کو وہاں سے ہٹایا گیا تھا اور انوار الحق جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر ہی منتخب ہوئے، اور یہ ان کے ہی کیا کہتے ہیں کہ سپیکر تھے، لیکن انہوں نے اپنی پارٹی سے ہٹ کے ایک فارورڈ بلاک بنایا، اور فارورڈ بلاک بنانے کے بعد پیپلز پارٹی نون لیگ یعنی پی ڈی ایم کی حمایت کے ساتھ وہ وہاں پہ وزیر اعظم بنے۔ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف نے بڑی کمال مہارت کے ساتھ اپنا وزیر اعظم منتخب کروا لیا، لیکن بیرسٹر سلطان کا جو گروپ ہے اور سردار تنویر الیاس کا جو گروپ ہے، ان دونوں کو وہاں پہ ایک لحاظ سے وہ کوئی حل نہیں نکال سکے، اور تحریک انصاف کے بہت سارے لوگ جس طرح یہاں پہ ہم نے پنجاب میں اوورال دیکھا، وہاں پہ بھی اپنی پارٹی کے ساتھ جو کل تک کہہ رہے تھے کہ ہم، وہ جاوید بٹ جو ہے ان کا نام بھی آیا کہ
وہ فاروق حیدر کے ساتھ ہمیں نظر آئے کہ وہ کہہ رہے تھے میں پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دوں گا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی بجائے وہ مخالف کیمپ کے اندر تھا۔ تو چلے اگر پنجاب کے اندر یہ لوگ نہیں چل سکے تو میرا خیال ہے کشمیر کی سیاست کے اندر بھی ان لوگوں کو گزارا چلتے ہوئے فیوچر نظر آ رہا ہے۔ اب لوگ بہت سمجھدار ہیں، جو اپنی پارٹیوں کو ڈسیو کرتے ہیں، ایسے موقعوں کے اوپر چھوڑ جاتے ہیں، لوگ ان کو بالکل بھی معاف نہیں کرتے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔